बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आपसे दरख्वास्त ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरी वीडियो सबसे पहले पहुँच सके। बात चल निकली है, अब देखें कहाँ तक पहुँचे। ये मिसरा जो है मुझे इस तरह से याद आया है कि एक वीडियो स्कैंडल है जो मंजर आम पर आया हुआ है और सारे मीडिया पर छाया हुआ है, बल्कि यूँ कहा जाए कि पूरे सियासी माहौल पर छा गया है, तो ये कोई गलत बात नहीं होगी। और इस वीडियो स्कैंडल को मंजर आम पर लाने की एक ख़ास वजह है और उसके बाद जो हालात हुए हैं, मतलब गल पुठी पै गई है। जो लेके आए उनको वो भी क्यों पुट्ठी पड़ गई है उसकी भी तफसील आपके सामने रखता हूँ। पहले मैं बता दूँ कि ये वीडियो स्कैंडल इस मौके पर लाया क्यों गया है। वीडियो स्कैंडल जो है वो 2018 के सेनेट के इंतखाबात के हवाले से है, जिसमें कुछ MPs जो हैं PTI की वो पैसे वसूल कर रहे हैं और अपना अपना हिस्सा वसूल करते दिखाई दे रहे हैं और एक दो पीपल्स पार्टी के भी MPs उसमें नज़र आ रहे हैं। जब ये 2018 के इंतखाबात थे तो इमरान खान ने ये इल्ज़ाम लगाया था कि पीपल्स पार्टी ने सेनेटर्स को 4-4 करोड़ रुपये दे के MPs को 4-4 करोड़ रुपये दे के अपने सेनेटर्स मुंतखब करवाए हैं। ये बाकायदा इल्ज़ाम आया था और फिर इस इल्ज़ाम की बहुत ज़्यादा तशहीर की गई और फिर ट्रेंड्स बने और पता नहीं क्या क्या हुआ और सारा कुछ आ जाके ज़रदारी ते पाता। और अब ये स्कैंडल जो मंजर आम पर लेके आया गया है और ये ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ इसको मंजर आम पर लाई है और उसकी एक ख़ास वजह है। वजह यह है कि सेनेट के इंतखाबात इस दफ़ा फिर हैं और सेनेट के इंतखाबात में जो खुफिया रिपोर्टें होती हैं, मतलब स्पेशल ब्रांच की और IB की जो पहुँची इमरान खान साहब तक, तो उनमें ये बताया गया कि KP और पंजाब में आपके MPs जो हैं वो आपको वोट नहीं करने लगे। उनमें बहुत सारे धड़े बन चुके हैं और वो इस दफ़ा कहीं और जाएंगे। तो खान साहब ने कहा जी ओपन बैलेट के लिए उन्होंने फिर पहले कैंपेन चलाई, फिर सदारती रेफरेंस भिजवाया सुप्रीम कोर्ट में, फिर उस पर भी सब्र नहीं आया तो अपोजिशन से बात करने की कोशिश की, उस पर भी सब्र नहीं आया तो फिर एक सदारती आर्डीनेंस निकाल दिया, फिर सब्र नहीं आया तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी आर्डीनेंस निकालना सदर का हक है, फिर सब्र नहीं आया तो फिर अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये वीडियो स्कैंडल जो है वो ले आए और उसकी ताकि सुप्रीम कोर्ट को एक स्पेस मिल सके और एक अखलाकी जवाज़ मुहैया करने की कोशिश की गई और ताकि आवाम के अंदर ये तासुर आम हो जाए कि ये जो MPs है ना ये बड़े करप्ट हैं। यानी एक्चुअली ये सारी की सारी कैंपेन MPs को करप्ट करने के चक्कर में है और उसी लिए उन्होंने उसको लेकर आए कि MPs पर एतबार नहीं किया जा सकता। ये एक्चुअली कहना चाह रहे हैं कि जो मुंतखब लोग हैं, जो वोट लेके आए हैं, उन पर एतमाद ना करें। ये हुकूमत वो हुकूमत कह रही है जो ख़ुद को मुंतखब हुकूमत बाकायदा क्लेम करती है। अगरचे अपोजिशन बात को नहीं मानती, लेकिन बहरहाल उनका ये क्लेम है कि हम 2018 का इलेक्शन जीत के आए थे। अब ये एक बात अपनी जगह पर है। हुआ ये कि समा TV के ऊपर नदीम मलिक साहब बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक शख्स को जो उस वीडियो में नज़र आ रहा है और PTI का रुकन था KP असम्बली का, उस वक़्त उसका नाम है उबैदुल्ला मायार। उबैदुल्ला मायार साहब को उन्होंने लाइन पे लिया, उनसे पूछा कि जनाब आप नज़र आ रहे हैं, चक्कर क्या है, किसने पैसे दिए? जरदारी साहब ने दिए थे। उन्होंने कहा ना जरदारी साहब से हमारा क्या ताल्लुक, ये तो हमें परवेज़ खटक साहब ने पैसे दिलवाए और परवेज़ खटक साहब ने कहा कि स्पीकर हाउस में जाएं। असद कैसर साहब उस वक्त स्पीकर थे सूबाई असम्बली के और वहाँ पर बैठ के हमें पैसे बांटे गए और ये 2 थे अरकान जो कि एक नून लीग के थे, उनका नाम उन्होंने बताया फ़िदा मोहम्मद ख़ान और दूसरे का नाम उन्होंने बताया कि अयूब अफरीदी। उन्होंने कहा जी कि ये वो लोग थे जिनको जिताने के लिए हमें वहाँ पर बुलाया गया और बिठाया गया और फिर हमें कहा गया कि जनाब आप 17 का ग्रुप बनाएं, अपने अपने पैसे पकड़ें, घर में बैठे मौजे मारें। और उन्होंने ये भी बताया कि उस वक्त सबूत के तौर पे कि इन लोगों ने पैसे वसूल किए और ये 17 ग्रुप बन गया है। उन्होंने ये असद कैसर साहब ने खुद वीडियो बनाई और अब उसको पब्लिक कर दिया गया है। उन्होंने ये भी बताया इस बात के दौरान कि जनाब देखें ये जो वीडियो बनी और ये जो सारे मामलात हुए हैं ये स्पीकर हाउस के अंदर हुए हैं और स्पीकर हाउस ज़ाहिर है कि एक बड़ी सीक्रेट सी जगह होती है। स्पीकर
کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوتا ہے اور وہ اسپیکر صاحب کا جو اسپیکر ہاؤس ہے اس کی بھی ایک سینٹٹی ہوتی ہے. تو وہاں پر بیٹھ کے یہ پیسوں کا لین دین ہوا, رشوت یعنی دی گئی لی گئی. اور یہ جو فدا محمد خان تھے اور ایوب افریدی تھے, ان دونوں کو پی ٹی آئی نے ٹکٹ دیا. یعنی اگلے جو سینٹ کے انتخابات آئے اس میں یہ پی ٹی آئی کے امیدوار تھے. اور انہوں نے یہ بھی بلکہ بتایا, بڑے انکشافات کیے انہوں نے کہا جی کہ یہ جو اصحاب تھے انہوں نے ہمیں یہ بتایا گیا کہ یہ انہوں نے پارٹی کو پیسے دیے اور پارٹی نے اس میں سے ہمیں ہمارا حصہ دیا, یعنی ووٹ دینے کا. اب آپ ذرا سوچیں, ذرا اندازہ لگائیں کہ بات کہاں سے چلی کہ ہمیں کسی طرح اوپن بیلٹ کی سپورٹ کروانی ہے اور اس کے لیے کمپین چلانی ہے. اوپن بیلٹ کی سپورٹ کے لیے جیسے ہی یہ ویڈیو وائرل ہوئی تو جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں یعنی عثمان بزدار صاحب, انہوں نے بھی ایک ٹرینڈ بنا دیا ٹویٹر کے اوپر, سپورٹ اوپن بیلٹ. اور اس کے بعد ظاہر ہے پی ٹی آئی تو پھر اس کام میں ماہر ہے نا, پھر وہی بہت سارے ٹرینڈ بن گئے اور تڑا تڑ اس کے اوپر آنا شروع ہو گیا. اسد عمر صاحب نے بھی پریس کانفرنس کر دی, شبلی نعمان صاحب نے بھی پریس کانفرنس کر دی, اور بہت سارے لوگ پریس کانفرنس میں آ گئے اور پھر تڑا تڑی ہونا اوپن بیلٹ اوپن بیلٹ اوپن بیلٹ, یہ ایک کمپین چل پڑی. لیکن یہ جو صاحب آئے ہیں جنہوں نے لنکا ڈھا دی پکڑ کے عمران خان کی, وہ ہیں عبید اللہ معیار صاحب. انہوں نے کہا سر ہم نے پہلے بھی کہا تھا اور ہم اس حوالے سے کورٹ میں بھی گئے کہ دیکھیں یہ ہمیں پیسے کس نے دیے, ہم تو چیخے مار رہے ہیں, شکر ہے خدا کا کہ آپ نے ملک صاحب ہمیں پوچھا اور یہ بات بتائی. تو یہ بڑی زبردست بات ہے کہ اب یہ منظر عام پر آ گئی تو اس کی پوری تحقیقات کروا لیں. پرویز خٹک نے پیسے دوائے یار وزیر اعلیٰ پنجاب سے, اور اسد قیصر سامنے بیٹھا ہوا تھا, اس کے گھر میں پیسے لیے ہم نے, اور ہماری پارٹی نے ہمیں پیسے دلوائے اور ہمیں کہا کہ ان دو لوگوں کو ووٹ دینا ہے. یہ بالکل واقعہ ہوا ہے, اس میں پیپلز پارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور پھر یہ ایک بڑی مزے کی بات ہے کہ جو ایک صاحب اس میں پیسے لے رہے ہیں ان کا نام ہے, وہ اس وقت کے پی کے صوبائی وزیر قانون ہیں, یعنی تب بھی وہ ایم پی اے تھے, اب بھی وہ ایم پی اے بھی ہیں اور وزیر قانون بھی ہیں. اور جیسے ہی یہ بات منظر عام پر آئی تو وہ کہتے ہیں نا کہ جو پیر سڑن لگتے ہیں تے بچے پیروں تھلے دے لیتے, تو اس طرح کی حرکت کی ہے. اور وہ جو صاحب ہیں وزیر قانون سے استعفیٰ مانگ لیا گیا ہے, یہ ٹویٹ کیا ہے جو ہیں شہباز گل صاحب, انہوں نے کہ ان سے استعفیٰ مانگ لیا گیا اور وزیر اعلیٰ کے پی کو ہدایت کر دی گئی ہے خان صاحب کی طرف سے کہ ان سے استعفیٰ لے لے. استعفیٰ کا ہی لینا ہے, ایک ہی ڈرامے بازی, کٹ کے باہر مارو, اس میں کون سی بات ہے. لیکن آپ دیکھیں یہ پورے کا پورا پلان ہے. پی ٹی آئی جو کرپشن کے خلاف آئی, جس نے یہ کلیم کیا کہ وہ کرپشن کے خلاف ہے اور مسلسل نعرے بازی کرپشن پہ کرتی رہی, اب بھی خان صاحب کہیں جاتے ہیں کرپشن کے خلاف لیکچر دیتے ہیں. ان کی پارٹی کے اندر ان کے ناک کے نیچے کرپشن کا ایک بہت بڑا سکینڈل بے نقاب ہوا ہے. اور یہ سکینڈل کس کا ہے؟ پرویز خٹک کا. یہ کس کا ہے؟ اسد قیصر کا. اب جب یہ بات بالکل سب کو معلوم ہے, اگر نہیں معلوم تو کان کھول کے سن لو کہ پارٹی کا ٹکٹ جو ہے وہ پارٹی کا ہیڈ باقاعدہ طور پر الاٹ کرتا ہے. جی خان صاحب جو ہیں ان کی منظوری کے بغیر, ان کی مرضی کے بغیر پی ٹی آئی میں کسی کو ٹکٹ نہیں مل سکتا. خان صاحب نے 2 سینیٹرز کو ٹکٹ دیا جنہوں نے پیسے دے کر ووٹ خریدنے کی کوشش کی, اور انہی کے ایم پی ایز کو پیسے دیے. اس وقت کے وزیر اعلیٰ نے پیسے دلوائے. اسد قیصر جو وزیر اسپیکر تھے ان کو ان کے گھر میں پیسے دیے گئے. اسد قیصر آج کل قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں. یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. خان صاحب کی کور ٹیم کر رہی تھی, ہوں خان صاحب کہیں جی میں بڑا ایماندار. اب یہ بات اگر کوئی پھر بہت ہی معصوم آدمی ہوگا جو یہ بات مان لے گا کہ خان صاحب بہت ایماندار ہے, کیونکہ یہ بات اب نکلی ہے تو پھر یہ دور تک جائے گی. یہ پھر مطلب کہتے ہیں نا برے دے گھر تک جانا پڑے گا. اس کی تحقیقات بالکل ہونی چاہیے اور اس ویڈیو سکینڈل کے ذریعے ساری چیزیں سامنے آنی چاہیے کہ اس میں کون کون ملوث ہے, اور سارا مطلب چوری ککھ دی بھی چوری, چوری لکھ دی بھی چوری, جو بھی ہے وہ پکڑا جائے, وہ منظر عام پر آئے. اور مجھے اس بات کا کم از کم جو لنکس مل رہے ہیں, جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, اس سے یہی لگتا ہے کہ یہ جو بات ہے نا یہ بنی گلا جا کے رکڑی, اس تو نیڑے رکڑی کتے نہیں. یہ صورتحال جو ہے بڑی ہماری سیاسی نظام کے اوپر نہیں, سیاسی جماعتوں کے اوپر, یعنی جو پارٹی کرپشن کے خلاف بات کر رہی ہے وہ کرپٹ نکلی ہے.
یہ جو عبید اللہ معیار صاحب ہیں ان کو آپ اگر سن لیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے ہمیں پیسے دلوائے. تو خان صاحب کیسے کہہ سکتے کہ جی میں بڑا معصوم ہوں, میں نے نہیں پتا؟ یہ تو ممکن نہیں رہا نا. اب تو دوسروں پہ الزام لگاتے ہیں نواز شریف کرپٹ, زرداری کرپٹ. 2018 میں زرداری پر کیس ڈال دیا باقاعدہ, اور زرداری صاحب ایسے مطلب کیا میں ان کے بارے میں کہوں, وہ ایسے شخصیت ہے, انہوں نے اس کی بات کی تردید کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا. انہوں نے کہا ویلا آئے گا تو آپ ہی سچ سامنے آ جائے گا, اور وہ وقت آ گیا کہ سچ سامنے آ گیا ہے. اور خان صاحب جو اوپن بیلٹ کی سپورٹ میں یہ کمپین چلا رہے تھے, ان کا یہ خیال ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں ہمیں سیٹیں اسی صورت ملیں گی جب اوپن بیلٹ ہوگا. تو اب خان صاحب کے اپنے ہی گلے میں یہ سارا کچھ لپٹا گیا ہے. اور اب کیا ہوتا ہے, باہر کیس چونکہ سپریم کورٹ میں, اس پہ کمنٹ نہیں کیا جا سکتا, لیکن جو مورل گراؤنڈ پی ٹی آئی نے حاصل کی ہوئی تھی, آج وہ مورل گراؤنڈ لوز کر گئی ہے, کیونکہ وہ بھی کم از کم وہ تو ضرور کرپٹ ثابت ہو گئی ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی عدالتاں کیس تو ثابت ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, بات دی گل ہے. خان صاحب اج پھڑے گئے جی. یہ صورتحال تھی تو میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویلاگ.